السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج دیکھیں کہ رندبوت خطر میں کیا نمونہ کیا کرے گا. لازم دو چیزیں ہیں، اول پلاننگ اور ابزرویشن. دو پلاننگ اور ابزرویشن. ابھی جائے گا سیدھا، نظر دیکھے گا، گاڑی نہیں ہے، ہمارا لفٹ ہینڈ سائڈ کچھ گاڑی نہیں ہے، ہم جائے گا، گاڑی ہے انتظار میں، کبھی چانس ہے جائے گا. ابھی نزدیک ہے رندبوت، جائے گا رندبوت سیدھا ہے. ہمارا پلان کیا، مطلب دیکھو آرو راستہ نیچے، راستہ نیچے نظر، سب آدمی نظر نہیں دیکھتا آرو. ہم مانتا جائے گا سیدھا، یہ ٹرک پکڑے گا، دوسرا ٹریک صحیح ہے لیکن تھوڑا زیادہ سپیڈ ہے، یہ لیفٹ یو ٹرن، یہ راستہ نہیں جائے گا لیفٹ اور یو ٹرن، یہ جائے گا فقط سیدھا اور رائٹ. ابھی جائے گا ادھر ہے، یہ پلاننگ ابزرویشن، پہلا رندبوت دیکھو، دوسرا رندبوت کیسے نمونہ، رندبوت مانتا جائے گا یو ٹرن، شیشہ نظر، لیفٹ نظر، شولڈرز لک، ون ٹو 3 سیکنڈ چینج نہیں ہے، بعد میں بدلی کرے گا یو ٹرن. دیکھو آرو، دیکھو راستہ آرو، ابزرویشن ادھر ہے، چیک کرو گاڑی نہیں ہے، آرام سے جائے گا رندبوت، جلدی نہیں مانتا، یہ ٹرک پکڑے گا آہستہ، پریشان نہیں ہونا، ریلیکس ہے، اور سگنل رائٹ ابھی دے گا، رائٹ نظر شیشہ، دیکھے گا گاڑی نہیں ہے اور جائے گا آرام سے. ابھی منتا جائے گا لیفٹ، شیشہ، سگنل لیفٹ، 1 سیکنڈ 2 سیکنڈ بدلی کرے گا، آہستہ دیکھو آرو راستہ نے، راستہ نظر، آرام سے ابزرویشن، گاڑی کدھر ہے، گاڑی ہے، گاڑی نہیں ہے اور جائے گا آرام سے، بدلی کرے گا، ٹرک نہیں ہے. ابھی سگنل رائٹ دے گا تو ایگزٹ فرام رندبوت، نظر شیشہ، رائٹ نظر شیشہ، اور جائے گا سیدھا، سب آدمی انشاءاللہ ملے گا معلومات. شکریہ، تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر، سی یو اندر ویڈیو، گڈ بائے.